أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. معزز حاضرین, اہل ایمان کے صفات یعنی مومنوں کی صفات, کل کے درس میں ہم جانے تھے کہ مومنوں کی صفتوں میں سے پہلی صفت وہ نماز میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں, اور اللہ رب العزت ان صفات میں جو سب سے پہلی آیت آغاز کیے ہیں وہ قد افلح المؤمنون, مومن کامیاب ہو گئے. افلح اصل میں فلاح کا معنی ہوتا ہے عربی زبان میں چیرنا, کاٹنا, اسی لیے کہا جاتا ہے کاشتکار کو, یعنی کھیتی باڑی کرنے والے کو فلاح کہتے ہیں عربی زبان میں. فلاح کا معنی کسان, کسان کیا کرتا ہے زمین میں کاشتکاری کرتا ہے, کاٹتا ہے زمین پھاڑ کر دانے جو ہے دانے ڈالتا ہے اندر, اسی لیے فلاح کہا گیا. اسی اعتبار سے مفلحون یعنی کامیاب ہونے والا. تو فلاح جو لفظ ہے کلمہ ہے, ایک طرح سے مفلح کامیاب آدمی وہی ہوگا جو صعوبتیں, مشکلات, مصیبتیں, آفتیں, پریشانیاں ان سب کو جھیلتے ہوئے صبر کرتے ہوئے جو آدمی دنیا سے پار ہو جاتا ہے وہی اسی کو مفلح یعنی مفلحون, اسی ناحیے سے اور اسی نسبت سے اس کو مفلحون کہا گیا. شریعت کی نظر میں مفلح کون ہے, کامیاب کون ہے؟ جو دنیا میں رہ کر اللہ کو راضی کر لے اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اسے آخرت میں بدلا دے. قرآن کہتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازَ, جو جہنم سے جس کو چھٹکارا مل گیا, جنت میں جس کا داخلہ ہو گیا وہی کامیاب ہے اور وہی مفلح ہے, کامیاب ہونے والا ہے. الغرض اس میں پہلی صفت کل کے درس میں ہم جانے تھے الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون, اعراض کرنا فضولیات سے اور نماز میں خشوع اختیار کرنا, ان دونوں آیتوں کا جو کنیکشن ہے, تعلق ہے, اس کو بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر سے. اللہ رب العزت جو دوسری صفت بیان کی ہیں اس میں وہ والذین هم للزکات فاعلون, تیسری صفت وہ جو زکات ادا کرتے ہیں, والذین هم للزکات فاعلون وہ جو زکات ادا کرتے ہیں. یہ آیت یا یہ سورت سورۃ المؤمنون یہ سورت مکی ہے. اب سوال یہ آ سکتا ہے کہ زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ سن 2 ہجری میں زکوٰۃ فرض ہوئی, مدنی دور میں زکوٰۃ فرض ہوئی, تو اب یہ آیت کیسے مکی ہو گئی جبکہ یہ آیت جو ہے مدنی ہونا چاہیے؟ تو اس کا جواب علماء نے یہ دیا ہے کہ زکوٰۃ بھی مکے میں فرض ہو گئی تھی, نماز جیسے مکے میں فرض ہوئی تھی ویسے زکوٰۃ بھی فرض ہو گئی تھی, البتہ اس کا نصاب, اس کی مقدار جو مقرر کی گئی وہ مدینہ میں سن 2 ہجری میں ہوئی. نماز بھی مکے میں فرض ہو گئی تھی,
مگر پنج وقتہ نماز جو معراج کے وقت فرض ہوئی اس کے بعد اس کی ادائیگی، رکوع، ارکان، اس کے واجبات وغیرہ سب کب فرض ہوئے؟ مدینہ جانے کے بعد اس کو پریکٹیکل ادا کیا گیا۔ ویسے ہی زکوٰۃ بھی مکے میں فرض ہو گئی تھی۔ سورۃ الانعام کی وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وآتوا حقہ یوم حصادہ، سورۃ الانعام مکی سورۃ ہے، اس میں اللہ رب العزت کھیتی باڑی کی زکوٰۃ مقرر فرمائے ہیں۔ وآتوا حقہ یوم حصادہ، کھیتی باڑی کی زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، اس کی شرط کیا ہے؟ جب کٹائی ہو اس وقت زکوٰۃ نکالنا، اس پر ایک سال گزرنا جیسے مال میں فرض ہے، سونے میں چاندی میں فرض ہے، شرط ہے، ویسی شرط کھیتی باڑی میں نہیں ہے، اناج میں نہیں ہے۔ اناج کی کٹائی جب ہوگی اس وقت کیا جائے گا؟ زکوٰۃ نکالا جائے گا۔ تو اس اعتبار سے مکے میں زکوٰۃ فرض ہو گئی تھی، مدینے میں سن 2 ہجری میں اس کا طریقہ کار اور اسی طرح سے اس کا نصاب سب مدینے میں مقرر ہوا۔ دوسری بات یہ ہے کہ پہلی آیت پہلی صفت میں والذین هم علی صلاتہم خاشعون، پھر تیسری صفت یہ بیان کر رہے ہیں والذین هم للزکات فاعلون۔ تو دیکھیں مومنین اہل ایمان ان کی صفات کیا ہیں، ایک تو نماز میں خشوع کا اہتمام کر کے اپنے خالق کی اچھی طرح سے عبادت کرتے ہیں، اور دوسرا زکوٰۃ ادا کر کے مخلوق کے ساتھ احسان کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ مومنین ہیں، نماز میں خشوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں تو اپنے خالق کی عبادت اچھی طریقے سے کر رہے ہیں، یعنی خالق کے ساتھ بھی احسان، عبادت میں احسان۔ کیا ہے احسان؟ کل بتایا تھا میں نے ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اللہ کی عبادت ایسے کر کہ اللہ کو تو گویا دیکھ رہا ہے، اگر یہ احساس نہیں ہوتا تو کم از کم یہ احساس کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یہ ہے عبادت میں احسان۔ تو نماز میں خشوع گویا عبادت میں ایک احسان ہے۔ اب یہاں پر خالق کی عبادت کرتے ہوئے، عبادت میں احسان لاتے ہوئے نماز خشوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اور پھر ادھر والذین هم للزکات فاعلون، مخلوق کے ساتھ احسان، مخلوق کے ساتھ احسان کرنا چاہیے۔ مخلوق کے ساتھ احسان کیا ہے؟ بے و شرح میں احسان، معاملات میں احسان، ہاں مخلوق کے ساتھ بے و شرح، خرید و فروخت میں بھی احسان کرنا چاہیے۔ آپ جب کوئی چیز خرید رہے ہیں تو کچھ زائد پیسہ ہی دے کر کے آپ لیں، کچھ کمی پیشی ہو گئی تو آپ ایڈجسٹ کر لیں، یہ مخلوق کے ساتھ احسان ہے۔ اور ایسی تجارت یا ایسا لین دین جس میں احسان نام کی چیز ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس مال میں برکت دیتے ہیں۔ اور بیچتے سمے آپ جب بیچ رہے ہیں تو احسان کی صورت کیا ہے؟ احسان کی صورت یہ ہے کہ کچھ ناپ تول میں آپ زیادہ ہی دے دیں، یہ بیچنے میں احسان ہے۔ خریدنے میں احسان کی ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ بجائے ایک بڑی جگہ سے خرید رہے ہیں، پھل خرید رہے ہیں، آپ ترکاریاں خرید رہے ہیں، سبزیاں خرید رہے ہیں، بجائے اس کے کوئی ایک بوڑھا آدمی ہے، کمزور آدمی ہے، آپ یہ ذہن میں لائیں کہ بھائی وہی چیز اس کے پاس بھی مل رہی ہے یا تھوڑی بہت کوالٹی کم ہے مگر اس کی ذمہ داریاں بڑھاپے میں بھی بیچ رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کے سر پر ذمہ داریاں زیادہ ہوگی۔ آپ کا یہ سوچ کر اس آدمی کے پاس خریدنا، یہ مخلوق کے ساتھ احسان ہے، یہ تجارت میں احسان ہے۔ الغرض زکوٰۃ ادا کرنا گویا یہ مخلوق کے ساتھ کیا ہے؟ احسان۔ جو آدمی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا وہ مخلوق کے ساتھ احسان نہیں کر رہا، بلکہ دل سخت کر کے رکھا ہوا ہے۔ جو زکوٰۃ ادا کرتا ہے وہ اپنے دل کو نرم کرتا ہے اور بخیلی سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے دوسروں کا خیال کرتا ہے۔ زکوٰۃ اس کا معنی کیا ہے؟ میں زکوٰۃ کی تفصیل فقہی اعتبار سے نہیں جاؤں گا، مختصراً زکوٰۃ کا ایک معنی طہارت کا ہے، پاکی حاصل کرنے کا ہے۔ جسے اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرمائے قد افلح من زکاہا، قد افلح من تزکا، دونوں آیتیں ہیں، سورۃ الشمس میں بھی ہے، سورۃ الاعلیٰ میں بھی ہے۔ قد افلح من تزکا، وہ آدمی کامیاب ہو گیا جو اپنے آپ کو پاک کر لیا۔ قد افلح من زکاہا، وہ آدمی کامیاب ہو گیا جو اپنے نفس کو صاف کر لیا۔
تو والذین هم للزکاۃ فاعلون، اللہ تعالیٰ یہاں پر مال کی تخصیص نہیں کی ہے، بلکہ وہ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ دو طرح سے ہوتی ہے، ایک سب سے پہلے اپنے آپ کو پاک کیا جائے، طہارت کا معنی ہو گیا اپنے آپ کو، اپنے نفس کو پاک کر لینا، اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک رکھنا، نیکیوں کی طرف اپنے نفس کو آمادہ کرنا، تو یہ بھی ایک طرح سے کیا ہو گیا، تزکیہ۔ اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت جو بھیجا، وہ مقصدوں میں سے ایک مقصد یہ ہے تزکیہ نفس، نفس کو پاک کرنا، دلوں کو پاک کرنے کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے۔ تو ایک معنی زکوٰۃ کا ہو گیا پاک کرنا، پاک کرنا اپنے آپ کو، اپنے نفس کو گناہیں سے روکنا، نیکی کی طرف آمادہ کرنا، گناہوں سے روکنا اپنے آپ کو، یہ کیا ہو گیا، اپنے آپ کی پاکی ہو گئی۔ دوسرا، اگر کوئی مال زکوٰۃ نکالتا ہے تو اپنے بقیہ مال میں جو 97.5 حصہ ہے، 100 میں سے آپ 2.5% زکوٰۃ نکال دیے تو 97.5 مال کو کیا کر دیا، آپ پاک کر لیے۔ تو اس اعتبار سے زکوٰۃ کا ایک معنی ہو گیا پاک کرنا۔ دوسرا، زکوٰۃ کا ایک معنی ہوتا ہے بڑھوتری، بڑھوتری کہا جاتا ہے عربی زبان میں، زکوٰۃ زرع، زکوٰۃ زرع اس کے معنی کیا ہوتا ہے، کھیتی بڑھ گئی، کھیتی بڑھ گئی۔ تو گویا جو آدمی زکوٰۃ نکالتا ہے اس کا مال گرچہ اس کو ظاہراً کم دکھ رہا ہے، دراصل وہ مال بڑھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی برکتیں اس مال میں نازل فرماتے ہیں جس مال سے زکوٰۃ نکالی گئی ہے۔ دیکھیں قرآن کریم کی اس آیت میں وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ، لِلزَّكَاتِ زکوٰۃ سے پہلے لام آیا ہے، وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ، یہ لام اس میں فاعل کی تقویت، یعنی فاعلون کو ایک تقویت کا معنی دے رہا ہے، تو اس اعتبار سے یہاں پر دونوں معنی داخل ہو گئے، ایک طہارت کا معنی بھی داخل ہو گیا، دوسرا مال کا بھی معنی داخل ہو گیا۔ طہارت کا کیسے، اپنے آپ کو پاک کرنا، مال کو کیسے، زکوٰۃ نکال کر کے مال کو پاک کرنا۔ تو دونوں معنی، بڑھوتری کا معنی بھی ہو گیا، اس طرح سے مال بڑھ بھی گیا اور مال پاک بھی ہو گیا، اس طرح سے اپنے آپ کو گناہوں سے انسان کیا کر لیا، پاک کر لیا۔ مال کا تزکیہ کیا ہے، مال کا تزکیہ یہ ہے کہ مال کو حلال طریقے سے کمایا جائے۔ مال کی پاکی کیا ہے، سب سے پہلی صورت اس مال کو حلال طریقے سے کمایا جائے، پھر سال بھر جو جمع شدہ رقم ہے اس میں سے زکوٰۃ نکالی جائے، یہی ہے مال کی پاکی۔ سب سے پہلے جو مال لے رہے ہیں اس مال کو حلال طریقے سے کمانا ہے، پھر پورا سال کا جمع کیا ہوا شروط کے ساتھ، ایک سال گزرا اس پہ حول نہ حول سال گزرا، پھر جو ہے مقدار پہنچی، آپ اس مال میں سے زکوٰۃ نکال رہے ہیں، یہی مال کی پاکی ہے، مال کا تزکیہ یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں سورۃ اللیل کے اندر وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى، اللہ اکبر، وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، ایک تو تقوی حاصل کیا بچتے ہوئے، اور دوسرا الذی، کون، الذی یؤتی مالہ یتزکا، جو مال عطا کرتا ہے کس کے لیے، اس کے تزکیے کے لیے، مال کی پاکی کے لیے۔ تو گویا مال کی پاکی تبھی ہو سکتی ہے، سب سے پہلے اس مال کو حلال طریقے سے کمایا جائے، پھر اس مال میں سے زکوٰۃ صحیح طریقے سے جمع شدہ کر کے اس کو نکالا جائے۔ دوسرا، حدیث میں ایک مشکات شریف میں ایک روایت ہے، یہ الفاظ ہیں الزکاۃ قنطرۃ الاسلام، زکوٰۃ اسلام کا خزانہ ہے، زکوٰۃ اسلام کا خزانہ ہے۔ تو کیسے اسلام کا خزانہ ہے، جو آدمی زکوٰۃ نکالتا ہے تو گویا اس کا مال بڑھتا ہے، ایک خزانے کی صورت اختیار کرتا ہے۔ دیکھیں حاضرین، اللہ رب العزت زکوٰۃ میں کئی حکمتیں ہیں، آپ ہر سال رمضان میں سنتے ہوں گے، ایک انوکھی حکمت میں آپ کو بتاتا ہوں، شریعت اسلامیہ کی، اسلامیہ کی باریکی اور نقطہ اس میں دیکھیں، اللہ تعالیٰ زکوٰۃ فرض کیا مسلمان پر، اسلام انسان کو بے رغبت اور بد نظام ہو کر دنیا سے دور جانے کا نام نہیں ہے، بلکہ دنیا میں رہ کر کے ایک نظامی بن کر انسان کو رہنا چاہیے، باخبر رہنا چاہیے۔ ایک طرف آدمی اپنا مال زکوٰۃ نکالتا ہے، دوسری طرف وہ اپنے مال پر نظر رکھتا ہے، سالانہ اگر کوئی حساب کرتا ہے کہ ہاں مجھے وہ پیسہ آنا ہے 1,00,000 روپیہ، مجھے وہاں سے، ہاں میرا بینک بیلنس اتنا ہے، اچھا میرا سونا 2,50,000 کا ہے، تو
جو آدمی سال سال کو برابر اس کے ذہن میں پچھلے سال 17 لاکھ کا تھا، ابھی سونے کی قیمت بڑھ گئی تو 19 لاکھ ہو گئی، پچھلے سال اتنا سونا تھا، سال سونے کی قیمت گھٹ گئی تو اتنی مقدار ہو گئی۔ تو اس طرح سے ایک مسلمان کو باقاعدہ طور پر اس کا مال کتنا ہے حساب رہتا ہے۔ اب اس کے برخلاف جو آدمی زکوٰۃ نہیں نکالتا وہ بے خبر رہتا اپنے مال سے۔ اب اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ لین دین کو بھول جائے، کچھ دینے کو بھول جائے، کچھ لینے کو بھول جائیں، اللہ اکبر۔ اس اعتبار سے آپ اگر نظام زکوٰۃ کے سسٹم کو دیکھیں گے تو اسلام انسان کو دنیا میں رہ کر باخبر رہتے ہوئے اور دنیا سے لگ کر کے انسان آخرت کمائے، ایسا نہیں کہ دنیا سے بے رغبت ہو جائے، اب بدنظام ہو جائے، یہ اسلام قطعاً اس میں نہیں چاہتا ہے، بلکہ ایک مسلمان کو اسی طرح رہنا سکھاتا ہے۔ زکوٰۃ کے سلسلے میں ہمیں حساس ہونا چاہیے، کئی لوگ زکوٰۃ کے معاملے میں بے حس ہیں، بے حس ہیں، حساس۔ ہمارے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کتنے حساس تھے زکوٰۃ کے معاملے میں۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ جب خلافت پر فائز ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب آپ خلافت پر فائز ہوئے، آپ کے سامنے تین طرح کے لوگ پیدا ہوئے، تین طرح کے لوگ۔ نمبر ایک، مرتدین پیدا ہوئے، مرتدین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ایک ایسا سانحہ ہوا کہ کئی لوگ اسلام سے نکلنا شروع ہو گئے، اسلام سے خارج ہونا شروع ہو گئے، مرتدین۔ اور دوسری طرف کئی ایسے احباب جمع ہو گئے جو زکوٰۃ کا سرے سے انکار کرنے لگے، کیونکہ زکوٰۃ اسلام کا تیسرا رکن ہے یا چوتھا رکن ہے اسلام۔ زکوٰۃ جب اسلام کا رکن ہے، اگر کوئی زکوٰۃ کی فرضیت کو انکار کرے تو اسلام سے خارج ہو گیا۔ اگر کوئی زکوٰۃ کی فرضیت کو یہ کہے کہ زکوٰۃ ہم پر فرض نہیں ہے تو اسلام سے خارج ہو گیا، وہ علماء کا اتفاق ہے اس میں۔ تو اس طرح حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں زکوٰۃ کا انکار کرنے والے، اس کی فرضیت کا انکار کرنے والے پیدا ہوئے، اب ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے، زکوٰۃ ہم پر فرض نہیں ہے۔ اور تیسرے، مدعین النبوہ، نبوت کا دعویٰ کرنے والے پیدا ہو گئے، جھوٹے جھوٹے نبوت کا دعویٰ کرنے والے پیدا ہو گئے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ تینوں سے جنگ کیے، تینوں سے جنگ کیے۔ دیکھیں جو لوگ کہتے ہیں کہ کافروں سے جنگ کر کر کے اسلام قبول کیے، جبکہ اللہ کے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کس سے جنگ کر رہے ہیں؟ جو اسلام میں تو داخل ہوئے، داخل ہو کر کے زکوٰۃ کا انکار کر رہے ہیں، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ان سے جنگ کی۔ یہاں پر صحابہ اکرام کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ وغیرہ کا روکنا، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا بارہا اس پر اصرار سے کہنا کہ میں جنگ کروں گا، جنگ کروں گا، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جنگ کی زکوٰۃ کا انکار کرنے والے۔ اس اعتبار سے ایک مومن کو زکوٰۃ کے معاملے میں حساس ہونا چاہیے، ہمارا مال کیا ہے، کہ کیا نصاب کو پہنچ رہا ہے زکوٰۃ سے بچنے کے لیے، ایسا نہیں کہ آخری وقت جب زکوٰۃ کا ٹائم ہو رہا ہے ایک سال اس کو اٹھا کر مال کو بیچ دیا، یا پھر نیت بدلا لیا، میں جو ہے یہ گھر کے لیے رکھا تھا، زمین کے لیے لگا تھا، میں اس زمین کو تجارت کے لیے رکھا تھا، جیسے ہی وقت زکوٰۃ کا نکالنے کا آتا ہے تو اس میں نیت یہ بدلا جاتا ہے کہ میں اس میں خاص گھر رکھوں گا، یعنی خاص گھر اس جگہ پر میں بناؤں گا۔ تو یہ سب جو ہے زکوٰۃ سے بچنے کے چور راستے ہیں، اس معاملے میں ہمیں حساس ہونا چاہیے۔ یہی وعید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے مخاطب ہو کر کے کہا، یا معشر المہاجرین خمس اذا ابتلیتم، اے مہاجروں کی جماعت، پانچ چیزیں اس میں مبتلا ہو گئے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی کی کہ آگے پانچ کارنامے لوگوں کے ہوں گے اور پانچ آفتیں، پانچ طرح کی آفتیں، مصیبتیں ان پر آئیں گی، ان کے اعمال ایسے ہوں گے تو یہ آفتیں ان کے اوپر آئیں گی۔ وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوا، اور میں پناہ چاہتا ہوں، پناہ میں آتا ہوں کہ تم اس میں نہیں ہوگے، یعنی تمہاری جماعت اس میں نہیں ہوگی، آج کے مومنین جو صحابہ ہیں وہ نہیں ہوگے۔ زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ، ولم یمنعوا، پانچ چیزوں میں سے ایک چیز بتا رہا ہوں میں کیونکہ یہی ہمارے عنوان سے تعلق رکھتے ہیں، ولم یمنعوا زکاۃ اموالہم الا منع القطر من السماء ولولا البهائم لم یمطروا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگ اپنا مال زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے مگر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش کو روک لے گا، اللہ آسمان سے
بارش کو روک لے گا. بارش روکنے کی وجہ کیا ہے؟ سبب ایک طرف ہمارا اپنا عمل ہے. ہمارا عمل کیا ہے؟ زکوٰۃ صحیح سے ادا نہ کرنا. کچھ ایسے ہیں زکوٰۃ کی فرضیت سے لا علم ہے, کچھ ایسے ہیں بلا حساب و کتاب ایسے ہی موٹا موٹا زکوٰۃ نکال دی, کچھ ایسے ہیں صحیح مستحقین تک زکوٰۃ نہیں پہنچا رہے ہیں. تو اس اعتبار سے آج کے مسلمان بہت بے حس ہو گئے ہیں زکوٰۃ کے معاملے کو لے کر کے. صحیح مستحقین کو صحیح جگہوں پر صحیح مقام پر جن اللہ تعالیٰ نے جو لسٹ قرآن کریم میں اتاری ہے ان مقامات پر نہیں پہنچاتے, جس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ آسمان سے بارش نہیں آ رہی. بارش اگر آئے بھی تو یا تو وہ بال ہوگی یا پھر اس سے جو صحیح معنی میں فائدہ ہونا ہے وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا, یہی حال ہو جائے گا. آگے اللہ کے رسول فرماتے ہیں ولول البہا ام لم یوتر, اللہ اس کے باوجود برسات برسا رہے ہیں, کس کے لیے؟ ہمارے عمل کی وجہ سے نہیں, جانوروں کی وجہ سے, چوپائیوں کی وجہ سے. اگر یہ بہائم نہیں ہوتے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش کو روک لیتے. اس اعتبار سے ایک مومن کو مومن ہوتے ہوئے اس کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتا ہے اور اس طرح سے اپنے آپ کا بھی زکوٰۃ تزکیہ کرتا ہے, اپنے آپ کو بھی گناہوں سے پاک کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان مومنوں میں سے شمار فرمائے ہمارا جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور جو گناہوں سے بچتے ہیں اور جو اپنا تزکیے نفس کرتے ہیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.